थैंक यू सर। प्लीज सर, राष्ट्रपति जी के जो एड्रेस शुरू हुआ उसके जो पहला पैरा है उसमें एक बहुत बड़ी गलती का लफ्ज़ शायद अच्छा ना हो, कोई इतना बड़ा अन्याय है हिस्ट्री से। राष्ट्रपति जी ने अपने भाषण में ये कहा कि ये साल 1897 की पहली जंग आज़ादी का साल है। सर, इस पे मुझे बहुत बड़ा इतराज़ है। जितने भी हिस्टोरियन इंडिया के हुए, जिसमें डॉक्टर सर जादूनाथ, डॉक्टर आर.सी. मजूमदार, डॉक्टर सुरेंद्रनाथ सेन, जिन्होंने के 1857 की इस घटना के बारे में किताबें लिखी, किसी ने भी इसको पहली जंग आज़ादी नहीं कहा। सर, मेरा ये इतराज़ है कि अंग्रेज़ का राज 200 साल रहा, उससे पहले बहुत बादशाह रहे जिनमें बहुत इन्वेडर थे। उस पीरियड में जो ये 800-900 साल का पीरियड है, इसमें बहुत ही ऐसे लोग, ऐसी संस्थाएं थी जिन्होंने के इस विदेशी राज को उखाड़ने के लिए कुर्बानी दी। शिवाजी मराठा लड़े, जिसकी आज पूजा महाराष्ट्र नहीं हर जगह होती है। क्या वो अपने लोगों के खिलाफ लड़ रहे थे? अगर शिवाजी बगावत कर रहे थे तो उसकी पूजा क्यों कर रहे थे? अगर क्या वो जंग आज़ादी के लिए नहीं लड़े थे? उसके बाद महाराणा प्रताप की कथाएं सारा देश गाता है। क्या महाराणा प्रताप विरोधी थे कि देशभगत थे? क्या उनका नाम हिस्ट्री में नहीं है? उसके बाद सर, बाबा बंदा बहादुर, जिसने 1709 में नॉर्थ इंडिया में मुगल सरकार को उखेड़ के पहला राज किया, और वो हमारा नॉर्थ इंडिया में आफ्टर 800-900 साल के बाद पहला सॉवरेन था। वो क्या था फिर? क्या वो बागी था? हम उसको निकालें तो ये मैं समझता हूं कि 1857 को ये कहना कि ये पहले जंग आज़ादी थी, ये उन सब देशभक्तों के खिलाफ अन्याय कर रहे हैं कि हम उनको मान्यता नहीं दे रहे। अगर अंग्रेज की बात करें तो अंग्रेज के सबसे बड़ी जो जंग हुई वो एंग्लो सिख वार है, जो 1845 में हुई, जिसमें यह कहा गया कि अंग्रेज को अगर कभी खतरा पैदा हुआ देश में तो वो उस वार से था, जहां के गवर्नर जनरल को बदलना पड़ा। तो वो जो अंग्रेज पंजाब की लड़ाई थी, क्या वो अंग्रेज के खिलाफ नहीं थी? तो उसको हम क्या कहें? इसलिए मेरा ये मानना है कि भारत सरकार किसी और मोटिव से अपनी हिस्ट्री को गलत ना करे और जो हिस्टोरिक फैक्ट हैं उनको सही रूप में बताया जाए। दूसरा सर, ये कहा गया कि सत्याग्रह की हम सब पूजा करते हैं, लेकिन सारी दुनिया जानती है कि सत्याग्रह के अलावा भी जिन देशभक्तों ने फांसी की रस्से चूमे, उनका क्या रोल है। शहीद भगत सिंह का इस साल 100 साला जन्मदिन 27 सितंबर को है, एक उसका जिक्र भी नहीं है। इसी हाउस में हम सब ने यूनानिमस पास किया था कि शहीद भगत सिंह का इस हाउस में कोई किया जाए, क्योंकि इसी हाउस में पार्लियामेंट में शहीद भगत सिंह ने बम फेंका था। लेकिन उसका जो 100 साला जन्मदिन 27 सितंबर को है, सरकार सो रही है। क्या शहीद भगत सिंह का कोई रोल नहीं देश की आज़ादी में? तो इस साल में हम कहीं भी उन लोगों का जिक्र नहीं कर रहे जिन्होंने हमारी आज़ादी में इतना बड़ा रोल किया है। सर, जो दूसरा राष्ट्रपति जी के ये जो एड्रेस में दूसरी बात है सेकुलरिज्म। हम सब इंडिया के इस बात को मानते हैं कि हिंदुस्तान की जो सबसे बड़ी हमारी उपलब्धि है वो है कि ये देश शुरू से ही तमाम धर्मों की कदर करता है, और ये इतिहास में है कि क्रिश्चियनिटी सबसे पहले इंडिया में आई, वहाँ के बाद, और सब लोग इसकी कदर करते हैं। लेकिन ये देखा जा रहा है कि सेकुलरिज्म को तोड़ कौन रहा है। हम हर रोज एक नया नारा तो देते हैं कि सेकुलरिज्म और नॉन सेकुलरिज्म पार्टियां हैं। मैं ये समझता हूं कि सारे इस जो उनका एड्रेस था उसमें उन्होंने सेकुलरिज्म और माइनॉरिटीज की बात की है, तो उसके बारे में मैं कुछ बातें आपके माध्यम से हाउस के अपने ऑनरेबल मेंबर के सामने रखना चाहता हूं। सर, 2 साल पहले जब ये सरकार आई तो इन्होंने एक बिल लाए कि नेशनल माइनॉरिटी कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया जाए,
اور اس بات کا اتنا پرچار کیا کہ یہی ایک پنیشیا ہوگا کہ جب منارٹی کمیشن کو اسٹیٹس ملے گا سارے منارٹی کے کام ہو گئے. 2 سال ہوئے, وہ بل کہاں گیا؟ پہلے اس کمیٹی کے پاس بھیجا, کمیٹی نے بھی اپروول کر دی, کو 1 سال سے اوپر ہو گیا, اب سرکار سو رہی ہے. ایک طرف تو ہر روز یہ نعرہ ہے کہ ہم منارٹی کو یہ دیں گے, اب 2 سال کے بعد کیا وہ سرکار وڈرا کر گئی کہ بل کو آنا نہیں چاہتی یا منارٹی کمیشن کو سٹیٹس دینے کی ضرورت نہیں ہے؟ تو اس کے بارے کے بعد سارا بھی ایک منارٹی منسٹری بن گئی. مجھے تو بڑی حیرانگی ہے کہ سرکار یہ منارٹی منسٹری بنا کے اس میں گین منارٹیز کو کیا ہوا ہے؟ ہمیشہ یہ کہا گیا کہ منارٹی کے ایشو یہ منسٹری کرے گی, لیکن 1 سال ہو گیا, ایک ہی خبر پڑی ہے کہ منسٹر کو اب دفتر مل گیا اور بہت اچھا آفس ملا ہے. تو اپلبدھی 1 سال کی یہ ہے کہ اتنا بڑا لائق منتری جو ایکس چیف منسٹر ہو, ہم نے اس کو ویسٹ کر رکھا ہے اور 1 سال کے بعد کہا کہ اس کو دفتر دے دیا. اور 1 سال میں منسٹری نے کام کیا کیا؟ یہ ایک سپر فلوس منسٹری کریٹ کر کے ہم منارٹیز کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں. تیسری بات سرکار کہ ابھی 1 سال میں 1.5 سال میں منارٹی کمیشن بھی ہے, منارٹی منسٹری بھی ہے, 4 کمیٹیز اور بنا دی سرکار نے کہ یہ ہم منارٹیز پہ کام کریں گے. پہلے تو معاف کریں گے, میں منارٹی کمیشن کا چیئرمین رہا, وہاں وائس چیئرمین رہا, میرے سے پہلے بھی بہت لائق لوگ رہے. پہلے تو منارٹی کا لوگ مطلب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ منارٹی مین ایک پرٹیکولر کمیونٹی, وہ پہلے ایک پردہ تھا. اب سرکار نے وہ پردہ اتار کے سیدھا آگے کہ ایک پرٹیکولر کمیونٹی کا نام لیتے ہیں. سرکار نے 4 کمیشن بنائے. ایک منارٹی کمیشن تو ہے, منارٹی منسٹر بھی ہے, لیکن ایک سچر کمیٹی, ایک جگناتھ جسٹس مشرا کمیٹی, اس کے بعد ایک منارٹی ایجوکیشن کمیٹی, ایک HRD منسٹر کے نیچے اور کہ منارٹی کو کیا دیا جائے. 4 کمیشن علیحدہ بنائے, 2 ہیں, اور یہ بنائے کو بھی 1.5 سال ہو گیا. سچر کمیٹی کی رپورٹ آ گئی اور باقی کی آنی ہے, لیکن آج تک سمجھ نہیں آئی کہ سرکار یہ اسکیپزم میں کیوں بلیو کرتی ہے. ڈاکٹر گوپال سنگھ کمیٹی رپورٹ 1983 میں آئی تھی, جس نے پہلی بار انڈیا میں بتایا کہ منارٹیز کا انڈیا میں کیا حال ہے. اور اس کمیٹی کی رپورٹ پر ایک ایکشن تو ہوا اور وہ رپورٹ پڑی ہے. تو آج یہ ایک نئی کمیٹی کی رپورٹ لگا کے اس میں ایک کام ضرور کیا سرکار نے کہ انہوں نے ہماری جو سب سے بڑی منارٹی کی کمیونٹی ہے اس کو ایک ایسی اس کے من میں دھارنا ڈال دی کہ آپ کو جان بوجھ کے پیچھے رکھا گیا. ان کا کام نہیں کیا, نہ ہی کوئی اس کے لیے کوئی سٹیپ لیے, لیکن دیش میں ایک جو کمیونٹی ڈیوائیڈ کی بھاونا ہے اس کو سیکولرزم کے نام میں بڑھا رہے ہیں. میں بڑا حیران ہوں کہ ہم ہمیشہ یہ سچر کمیٹی میں لکھا ہے, لیکن کبھی ہم نے کمپیئر کیا کہ جو انڈیا میں ہمارے منارٹی کے لوگوں کی اس وقت مالی حالت ہے, کیا وہ بنگلہ دیش پاکستان میں ہے؟ اگر ہے تو بنگلہ دیشی انڈیا میں کیوں آتے ہیں؟ اٹ مین یہاں جو لوگ رہتے ہیں وہ ہمارے ان دونوں ملکوں سے بہت آگے ہیں, لیکن سرکار ہر روز ایک ہی بات ہے کہ ہم یہ پیچھے رہ گئے, ان کو آگے کرنا ہے. سر میں پاکستان باہر ہوں, ہمارے ڈسٹرکٹ میں ہماری پاپولیشن 5% تھی اور ان کی جو ہماری میجارٹی کمیونٹی کی 85% تھی, باقی ہندو تھے. لیکن وہاں بھی میں 1940s کی بات کر رہا ہوں, جو ہمارا اکنامک پیٹرن تھا اس میں ہم منارٹی والے بہت آگے تھے, کیونکہ یہ جو لوگ یہ اسکول ایجوکیشن میں بہت پیچھے تھے. جتنے وہاں اسکول تھے میرے ڈسٹرکٹ میں وہ سارے منارٹیوں نے کھول رکھے تھے. آئی نیور سا ان مائی ڈسٹرکٹ اینی اسلامک اسکول. وہاں خالصہ اسکول, گرو نانک اسکول, ہندو اسکول. تو یہ جو ایجوکیشن میں بیکورڈنیس ہے اس کی کبھی ہم نے سوچا بھی آج سے تھوڑی ہے, یہ کب سے چلی آ رہی ہے. اس کو دور کرنے کے لیے میں ایک میٹنگ HRD منسٹری میں گیا تھا جہاں ہمارے کو 150-200 مسلم اسکالر بڑے بڑے آئے تھے. تو میں سب کے سامنے بولا بھائی کنواں تو کھود دو, پانی کون پلائے گا, پانی پیے گا کون؟ سرکار کو چاہیے کہ جتنی مسلم لیڈرز ہیں, جتنے ریٹائرڈ ججز, آفیسر, سب کی کمیٹی بنائے, وہ اپنی کمیونٹی میں جائیں. بھائی اسکول تو ہیں, آپ پڑھنے کیوں نہیں جاتے, ڈراپ آؤٹ کیوں ہوتے ہیں؟ یہ بات تو ہم کرنے کو تیار نہیں. ہم یہی کہہ جا رہے ہیں جی وہ الٹریٹ ہیں. دیکھو سر میں ایک مثال دیتا ہوں, ہم پاکستان سے آئے, اجڑ کے آئے, سب کچھ رہ گیا وہی, اور ودن 3 ایئر ہم لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے. کبھی کسی نے کہا کہ ہمیں کوئی ایڈ ملی, ہمیں کچھ دیا؟ یہ جو ہم لاکھوں کروڑوں لوگ پاکستان سے آئے, ہم پاکستان سے, وہ کیسے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوئے؟ کوئی ریزرویشن ہمیں دی,
कोई कोटा हमारे लिए था। लोग एंटरप्रेन्योरशिप जो है ये इंसान की अपनी फितरत है, हमें उसको इनकरेज करना चाहिए, ना कि सारा दिन यही कहें कि हमको आपको उठाना, हमने पीछे किया है। तो ये बातें सर मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये देश में सोसाइटी का डिवीजन सेकुलरिज्म में नाम करके हम देश में एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर गए हैं जिसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत देर तक हमें भुगतने पड़ेंगे। जरूरत यह है कि जो काम करना है उसको पब्लिसिटी कम करो, काम करके दिखाओ, उसके बाद बताओ कि हमने